हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हाँ, जी फोन कट गया था, बताइए। हाँ, मैं ये कह रहा था कि जैसे अब मैंने अगर शुरू किया है अहमद रजा खान साहब का तर्जुमा पढ़ना, तो मैं तो उसी को सही मानूंगा ना, और सूरह फतह पर जब पहुंचूंगा तो उसी बात को सही मानूंगा जो अहमद रजा खान लिख रहा है। तो उसके बारे में आप क्या कहेंगे फिर? मतलब मेरा अकीदा तो वही बनेगा ना फिर, जो वो लिख, मैं तो ये मानूंगा कुरान है, वही कुरान का तर्जुमा है, बड़े आलिम ने किया है। जो इंसान तकलीफ करता होगा तो वो क्या करेगा? हाँ, कि नहीं, हमारे इमाम ने तर्जुमा किया है, इसका मतलब सही है। लेकिन अगर कोई इत्तबा करेगा, यानी कि मेरे भाई दलील की रोशनी में कोई की बात को मानेगा, तो जैसे वो मेरे भाई पढ़ेगा और वो देखेगा कि सूरह फतेह की आयत नंबर 2 में आला हज़रत से भाई तारीफ हो गई है, तो भाई वो आला हज़रत की बात को छोड़ देगा, अल्लाह और अल्लाह के नबी की बात को ले लेगा। सिंपल। अरे इसीलिए तो कहते हैं तारीफ हो गई है, ये कैसे मेरे पता भाई किताब चलेगा? सुन्नत जाओ। इसीलिए भाई तो कहते हैं तारीफ हो गई है छोड़िए ये। और मेरे भाई डायरेक्ट किताब सुन्नत पाइए। एक बार चल के तो देखिए, जितनी मेहनत भाई तकलीद करने में हो रही है ना, उससे आसानी इंशाल्लाह आपको भाई सीधी राह पे चलने में हो जाएगी। मेरे भाईजान, मेहनत लगती है भाई, तकलीद मैं आसान इसी नहीं चीज है। के लिए तो आपसे इतनी बातें कर रहा हूँ। मतलब पहले पूरी जानकारी तो लूंगे आपसे, उसके बाद ही कोई फैसला किया जाएगा। अरे तो रफीक भाई, अब आपको कौन सी जानकारी चाहिए? आप एक छोटा सा एग्जाम्पल इसको सोचिए, ठीक है? छोटा सा एग्जाम्पल आपको हम दे रहे हैं, ठीक है? हाँ जी दीजिए। अल्लाह सुब्हानो तआला ने कुरान में कहा कि हमने इंसानों को, जिन्नातों को सिर्फ अपनी इबादत के लिए पैदा किया। इस चीज को मानते हैं आप? अब जो मेरे भाई जो आज के लोग हैं वो कहते हैं कि हम मसाइले, मतलब जो मसाइल होते हैं वो होते हैं दो टाइप के, एक होते हैं मनसूसा, एक होते हैं गैर मनसूसा। तो हम गैर मनसूसा मसाइल में हम इमाम अबू हनीफा रहमुल्लाह की तकलीद करते हैं। ये उनका कहना है। मनसूसा क्या होता है? थोड़ा सा इसको समझाएंगे आप? ये भाई ये पूरा चार्ट है, ठीक है? मसाइल और उसकी मेरे भाई किस्में, उसके टाइप्स। तो उसमें जो मतलब जो वो बेसिक बातें हैं वो ये है कि ये हनफी आलिमों की मिसाल है कि कुछ मसले होते हैं जो जाहिरी तौर पे होते हैं, जो कुरान हदीस में हमको आसानी से मिल जाएंगे, और कुछ मसले होते हैं जो होते तो हैं लेकिन वो छुपे हुए होते हैं कुरान हदीस में। तो उसको कोई आम आदमी ढूंढ नहीं पाएगा। उसको जो इमाम होगा, ठीक है, मुजतहिद होगा, जिसको इतने उलूम आते होंगे, इतने फला आते होंगे, तो वो कुरान हदीस से वो मसाइल को भाई वो निकाल के वो हमको दे देगा। इसकी मिसाल ऐसी है जैसे मेरे भाई पानी है, जो जमीन के ऊपर पानी है वो तो भाई हम अपनी आंखों से देख सकते हैं। एक पानी है जमीन के अंदर, तो उसको खोदने के बाद भाई वो पानी बाहर आता है। तो इसी तरीके से जो मेरे भाई जो मसाइल हैं जो साफ तौर से साबित हैं, हम उसमें किसी की तकलीफ नहीं करते। जो मसाइल छुपे हुए हैं, मसाइल गैर मनसूसा, उसमें हम इमाम अबू हनीफा रहमुल्लाह की तकलीद करते हैं। ये हनफियों का कहना है। ठीक, अल्लाह के नबी ने ऐसा कभी नहीं कहा क्या तुम मतलब कुछ छुपे हुए मसाइल हैं तो उसमें तकलीद करो। ये सब तो बात की बात है। ठीक, अब आते हैं। नहीं तो ये छुपे हुए मसाइल हैं या नहीं है ना? तो वो फिर सवाल पैदा होगा ना कि वहाँ फिर उसमें क्या करें हम, ये बताइए ना आप। तो उसमें अल्लाह ताला ने कह दिया ना कि जिस चीज का तुमको इल्म ना हो वो अहले जिक्र से पूछ लो। जो मेरे भाई इल्म वाला होगा, आलिम दीन होगा, कुरान हदीस से मसले मसाइल को निकाल के आपको बताएगा और उसकी मेरे पे दलील देगा, आपको समझाएगा, आप उस पर अमल करो। ये तो इत्तबा है ना, इल्म हासिल करना है, तकलीफ थोड़ी ना है। अब सुनिए आगे। अच्छा, जो मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ, तो इंसानों को, जिन्नातों को अल्लाह ताला ने अपनी इबादत के लिए पैदा किया। तो इंसान जो है वो तो मसाइल जब उनके ऊपर आते हैं तो मेरे भाई जो छुपे हुए मसाइल हैं उसमें इमाम अबू हनीफा रहमुल्लाह की तकलीद करते हैं। तो क्या जो ये जिन है, क्या जिन भी इमाम अबू हनीफा रहमुल्लाह के मुकल्लिद हैं? भाई जिन भी तो इबादत के लिए पैदा हुए हैं, उनको भी तो मसाइल पेश आते होंगे। तो क्या वो
کیا مطلب وہ بھی بھائی وہ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے مقلد ہیں؟ اچھا یہ تو جن، ہاں یہ جن بھی انسانوں کی طرح ساری چیزیں کرتے ہیں مطلب. ارے جن میں بھی بھائی ہوتے ہیں نا نیک جن، ٹھیک ہے، اور کافر جن تو ہوتے ہیں نا، جیسے انسانوں میں ہوتے ہیں نا مومن کافر، انسانوں جیسے ہی مسائل ان کو بھی پیش آتے ہیں. انسانوں جیسے مسائل جنوں کو بھی پیش آتے ہیں. تو وہی تو کہہ رہا ہوں نا، ان کے بھی تو کچھ میرے بھائی ہوتے ہیں ان کے مسئلے مسائل. تو کیا امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے ان کے لیے کوئی چیز مطلب کیا چھوڑی؟ کیا جو جن ہیں کیا وہ بھی امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے مقلد ہیں؟ یا جن جو ہیں وہ اپنے کسی ان میں جن ہوگا اس کا نام ہوگا نعمان بن ثابت، اس کے مقلد ہوں گے؟ مطلب کیا ہے، ایسا کیا ہے؟ تقلید اگر واجب ہے تو انسانوں کے لیے بھی ہونی چاہیے، اور جو میرے بھائی باقی مخلوق ہیں جن، ان کے لیے بھی ہونی چاہیے، کیونکہ دونوں عبادت کے لیے پیدا کیے گئے ہیں. تو یہیں سے ثابت ہوتا ہے یہ دوگلا پن ہے جو انسانیت میں ڈال دیا گیا ہے. اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو بھی کہا ہے کہ بھائی کتاب و سنت پہ عمل کرو، اور جو میرے بھائی جن ہیں ان سے بھی کہا گیا ہے بھائی کتاب و سنت پہ عمل کرو. جو اللہ کے نبی تھے وہ انسانوں کے بھی بھائی وہ نبی تھے، اور جو میرے بھائی جنات تھے ان کے بھی اللہ کے نبی بھائی وہ نبی تھے. لیکن امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ خالی انسانوں کے امام ہیں، تو میرے بھائی جو باقی مخلوق ہیں ان کا کیا ہوگا جنوں کا؟ اچھا اچھا ہاں. تو یہ میں آپ کو جن کا مسئلہ کیا ہے جو ہے وہ تو اب وہ سمجھے، ہم تو انسان ہیں، ہمیں انسانوں کا ہی مسئلہ سمجھنا ہے. تو انسانوں کے مسئلے مسائل پہ یہ پا جاتے ہیں حنفی فقہ میں ایک بھی مسئلہ ایسا نہیں لکھا ہے جو انسانیت کے کام کا ہو، ایک بھی مسئلہ. اچھا ایک بھی مسئلہ ایسا نہیں ہے؟ ایک بھی مسئلہ ایسا، سارے مسئلے بیکار ہیں مطلب یہ سب میرے بھائی قیاس کے اوپر ہیں. اگر مگر اس ٹائپ سے کہ اگر ایسا ہو جائے تو کیا کریں گے، مگر ویسا ہو جائے تو کیا کریں گے، اگر یہ ہو گیا تو کیا ہوگا، مگر وہ ہو گیا تو کیا ہوگا. تو یہ اگر مگر والے مسئلے ہیں. اگر مگر پہ میرے بھائی دنیا تھوڑی نہ ٹکی ہوئی ہے. تقلید جو ہوتی ہے وہ بھائی یہ حنفیوں کا دعویٰ ہے کہ ہم مسائل غیر منصوصہ میں کرتے ہیں. تو مسائل غیر منصوصہ ان کے وہاں کون ہے، کون سے مسائل ہیں؟ کہ اگر کسی شخص کا اعلیٰ تنسل اتنا لمبا ہو جائے کہ وہ اپنا اعلیٰ تنسل اپنی دبر کے اندر بھائی وہ داخل کر لے تو اس پر غسل واجب نہیں. اب یہ ہے ان کا حنفی ایک مطلب معتبر کتاب کا مسئلہ، ٹھیک ہے، در مختار میں لکھا ہوا ہے اگر کسی شخص کا اعلیٰ تنسل اتنا بڑا ہو جائے کہ وہ اپنی دبر میں داخل کر لے تو اس پر غسل واجب نہیں. یہ کون سا تقلیدی مسئلہ ہے، اور یہ کون سا اتنا میرے بھائی روزمرہ پیش آنے والا مسئلہ ہے جس میں لوگ پاگل ہوئے جا رہے ہیں کہ نہیں ہم تو تقلید کریں گے، بنا تقلید کے ہم دین کو نہیں چل سکتے. کیا ہے ایسا کون سا حنفی دنیا میں جس کا اعلیٰ تنسل اتنا لمبا ہو گیا ہے؟ ایک کوئی سامنے تو لائیں. کیا بات بھائی جب مسئلہ پیش آئے گا تب اس پہ فتویٰ دیا جائے گا نا. اپن تو اچھی بات کریں، روزے نماز کی بات کریں، اپنے کو تو وہ کرنا ہے جو کام کرنا ہی نہیں ہے اس طرف جائیں کیوں. تو یہی تو بتا رہے ہیں نا، حنفیوں نے ایسے ہی میرے بھائی دین کو سمجھایا. اور رہی بات میرے بھائی جو یہ آپ بتا رہے ہیں کہ بھائی وہ نماز کی بات کرو اور اس کی بات کرو روزے کی، تو نماز کے تعلق سے سن لیجئے. آپ کی در مختار میں آتا ہے، ٹھیک ہے، کہ کتے کو بغل میں دبا کے اس کو گود میں لے کے نماز پڑھنا جائز ہے، کتے کے منہ کو باندھ کے اس کو گود میں اٹھا کر نماز پڑھنا جائز ہے. کتا اگر بڑا ہو تو اس کو اپنے سر کے اوپر رکھ کے نماز پڑھنا جائز ہے. کتا اگر کنویں کے اندر آ جائے گر جائے تو اس پانی سے وضو کرنا جائز ہے. کتے کی کھال کو رنگ کے سکھا کے جا نماز کے اوپر مطلب بھائی وہ نماز پڑھنا جائز ہے. ٹھیک، تو نماز دیکھیے یہ ہیں ان کے کیا ہے مسائل غیر منصوصہ. کون سا حنفی آج میرے بھائی کتے کو اٹھا کے نماز پڑھ رہا ہے، اور کس کے پاس اتنا ٹائم ہے کہ کتے کو گود میں لے کے نماز پڑھے گا؟ کیا اس سے بھائی انسانیت کو فائدہ ہے؟ کیوں مسئلے لکھے کون کرے گا صاحب؟ اور بھائی ایک ہی بتائیے،
اس سے جو حنفی مقلد ہے نا بھائی وہ نامرد ہو سکتے ہیں، کیونکہ حنفی لوگ باندھتے ہیں ناف کے نیچے ہاتھ، اور کتے کو اگر بھائی وہ گود میں پکڑے ہوئے ہیں، جیسے میرے بھائی کہیں کتے کا موڈ گھوما اور اس نے اعلیٰ تنسل اگر بھائی کاٹ لیا، نوچ کھایا، تو حنفی مقلد تو ہو گئے نامرد۔ تو ایسے مسئلے کیوں لکھتے ہیں کہ ان کے ماننے والے نامرد ہو جائیں؟ یہ ہیں تقلید کے نقصان، اور جس سے ہم آپ کو میرے بھائی بچانا چاہتے ہیں۔ قرآن حدیث پہ عمل کریں گے تو انشاءاللہ فائدے ہوں گے، حنفی فقہ پہ عمل کریں گے تو صرف نقصان ہے۔ آج آپ کو تکلیف جاننا ہے نا کیا، سن لیجیے، اگر کوئی حجام ہے وہ کسی دوسرے کے زیر ناف کے بال کو صاف کرنا چاہتا ہے تو وہ آنکھوں پہ پٹی باندھ کے صاف کرے گا۔ اب بتائیے، اچھا ابھی مانیے میں آ جاؤں اور میں کہوں کہ بھائی میں حجام ہوں، ٹھیک ہے رفیق بھائی، اور میں اپنی آنکھوں پہ پٹی باندھ کے آپ کے زیر ناف کے بال کو صاف کروں گا، اور غلطی سے بلیڈ سے میں نے آپ کا اعلیٰ تناسلی صاف کر دیا، ادھر بھی آپ نامرد ہو گئے، تو حنفی فقہ سے صرف انسان نامرد بنے گا۔ یہ کون سے مسئلے مسائل ہیں روزمرہ پیش آنے والے، اور یہ کہاں سے ثابت ہیں بھائی؟ ارے کسی کا آپریشن ہونے والا ہے، کوئی میرے بھائی بیمار ہے، یا کسی کے ہاتھ کٹے ہوئے ہیں، تو آپ میرے بھائی بحالت مجبوری میں آپ بھائی اس کے زیر ناف کے بعد صاف کیجئے بھائی، لیکن آنکھوں پہ پٹی باندھ کے بھائی ریزر اتنا تیز ہوتا ہے، غلطی سے اس کی میرے بھائی نس وس کٹ گئی، کچھ ہو گیا، نقصان ہو گیا، کون ذمہ دار ہوگا؟ بھائی حنفی فقہ والوں نے تو اعلی تنسل کا انشورنس بھی نہیں کیا ہے۔ ارے بھائی اب یہ سب باتیں تو میں آپ ہی سے سن رہا ہوں، نا ایسا ہوتا ہے نا بھائی ہم نے پڑھا ہے اس لیے بتا رہے ہیں، آپ کے عالم لوگ بتاتے نہیں تو اس میں میری کیا غلطی ہے بھائی؟ ہم نے تو کبھی بھی نہیں سنا، نہ پڑھا، نہ دیکھا، نہ عام طور سے ایسا ہوتا ہے کہیں، تو کہہ رہے نا ہوتا کچھ نہیں، لیکن قیاس کر کے لکھ دے۔ اب جیسے ہم تو دیکھو سن لیں میری بات، ہم تو بات کریں کتاب و سنت، اہل حدیثوں کے وہاں کیا ہوتا ہے، ٹھیک، اہل حدیث کے وہاں اگر کوئی آیا اور اس نے کوئی اپنی عقل سے قیاس کر کے بھائی پوچھا کہ عالم صاحب میری دونوں آنکھوں کے بیچ میں اعلیٰ تنسل اگر اگ آئے تو میں اپنی بیوی سے صحبت کیسے کروں؟ تو ہمارے اہل حدیث جو عالم ہے نا، وہ یہ نہیں کہیں گے کہ اگر ایسا ہو جائے تو وہ ایسا کرے، نہیں، ہمارے اہل سنت اہل حدیث عالم کہیں گے پہلے ایسا شخص تم لے کے آؤ جس کی دونوں آنکھوں کے بیچ میں اعلیٰ تنسل ہے، تب ہم فتویٰ دیں گے۔ جب مسئلہ پیش آئے گا تب فتویٰ دیں گے نا، پہلے سے تھوڑی نہ لکھ دیں گے کہ یہ ہو جائے تو وہ کر لو، روزے کی حالت میں ہاتھوں سے منی خارج کرنے پر روزہ فاسد نہیں ہوتا۔ مطلب روزہ رکھ کے کوئی انسان اپنے ہاتھوں سے میرے بھیا ایسا عمل کر رہا ہے، ٹھیک ہے، ہینڈ جاب کر رہا ہے، اور اس کا روزہ بھی بھائی نہیں ٹوٹ رہا ہے، اب مجھے سیمنٹ کا بنا ہوا روزہ ہے کیا ہے؟ یہ مسائل غیر منصوصہ ہیں، ان میں تقلید کی جاتی ہے، اس کو واجب کہا جاتا ہے، تو تھو ہے ایسی تقلید سے بھائی، ہم کو نہیں کرنا ہے ایسا، ہم نے تو کبھی کسی سے نہیں سنا یہ سب باتیں، نہیں سنا، ہم سنا رہے ہیں نا، اور جو بات کہہ رہے ہیں ایک ایک چیز کا حوالہ اوریجنل کتاب سے، وہ بھی کوئی ہم رائٹر نہیں ہے، نہ ہم چھاپنے والے ہیں، نہ ہم نے اس کو بنایا ہے، یہ میرے بھائی سینکڑوں سال سے میرے بھائی چھپتی آ رہی ہے، مدرسے میں بنا اس کو پڑھے کوئی عالم نہیں بن سکتا ہے۔ یہ ہے معتبر کتابیں، جو لوگوں کا دعویٰ ہے نا کہ فقہ حنفی قرآن حدیث کا نچوڑ ہے، وہ آ کے ہم سے بات کریں۔ ایک مسئلہ پہلی چیز جو بات صنعت امام ابو حنیفہ جا سکتے، آپ نے یہ جب باتیں بتائی کہ حنفیوں کی کتاب میں یہ لکھا ہے، یہ لکھا ہے، ایسی گندی گندی باتیں لکھی خالی آپ کو سمجھا، ٹھیک ہے، سنیے میری بات، آپ سن لیجیے۔ یہ جو دور ہے نا، معاف کیجیے گا مجھے، آپ جو یہ کہہ رہے ہیں نا، تو صرف آپ کے کہہ دینے سے یقین میں نہیں آتی یہ بات۔ جس طریقے سے بریلوی حضرات کہتے ہیں، دیوبندیوں پر جو الزامات لگاتے ہیں، ہم نے اس کی بھی تحقیق کی، وہ کتاب میں
बोलते कुछ हैं और असल किताब में बात कुछ और होती है। देखिए आगे पीछे की बातों को आप मेरे भाई एक पल्ले में मेरी बात तो सुन लीजिए आप, झूठा मक्कार है। मेरी बात तो सुन लीजिए आप। हदीस है, डंके की चोट पे कहते हैं दलील के साथ। नहीं, मेरे लिए तो देखिए आप, जिस तरह बरेलवियों के हवाले होते हैं, जब तक के पूरी तहकीक न कर ली जाए, और जब तहकीक की गई तो पूरे झूठे साबित हुए। जो हमने बताया सारे हवाले आपको भेज देते हैं, आप पढ़ लो, किसी आलिम से पूछ लो। हाँ ठीक है, वो क्या उसकी कहेगा तहकीक उसका भी करेंगे। जवाब हमसे ले लो। आलिम आपका कहेगा कि हाँ ये मसला लिखा है। सुनिए आपका आलिम क्या कहेगा, क्योंकि हमने आलिमों के पास हम गए ना, यही सब मसले लेके, तो आलिम कहेगा कि हाँ ये लिखा हुआ है फिका में, ये इसलिए लिखा है कि अगर ऐसा हो गया तो ऐसा करना। तो उनसे कहेंगे नहीं, ऐसा हो गया तो वैसा करना, वो बात अलग है, ये साबित कहाँ से। अगर कोई इंसान अपना आला तनस्सुल अपनी दुबुर में दाखिल कर ले तो गुस्ल उसके ऊपर काहे के लिए मतलब भाई वाजिब नहीं होगा। तो वो ये कहते हैं इसके ऊपर हमारे साहिबान का फतवा नहीं है, यानी कि ये मसला लिखा हुआ है लेकिन इस पे फतवा नहीं है, तो हम लोग इसके ऊपर अमल नहीं करते हैं। तो अब बताइए, मेरा ये सवाल ही नहीं है कि फतवा है कि नहीं, मेरा तो सवाल ये जो मसला लाए इसकी दलील क्या। आप कहते हो ना फिका हनफी का हर एक मसला वो कुरान हदीस का जूस से निचोड़ है, तो हमें ये इसको फतवा है नहीं है ये साइड में हटाओ, कौन अमल करता है कौन नहीं करता है इसको साइड में हटाओ, इसकी दलील क्या है, कहाँ से मसला लेके आए। अच्छा, दलील क्या है, मतलब कुरान और हदीस में कहीं मसला है। मैंने कहा था ना कि मेरी किसी राय पे फतवा देने से पहले उसकी दलील देख लेना, अगर बिना दलील के भाई कोई मेरी राय पे फतवा देता है तो वो हराम है। तो हम भी तो पूछेंगे ना, अपना आला तनस्सुल अपनी दुबुर में दाखिल करने से भाई गुस्ल वाजिब क्यों नहीं होता, जबकि अल्लाह के नबी की हदीस है कि अगर खतना से खतना यानी भाई शर्मगाह से शर्मगाह अगर भाई ये छू जाए मिल जाए तो गुस्ल वाजिब है। अच्छा, नबी की हदीस के खिलाफ अमल जा रहा है। अच्छा, इमाम अबू हनीफा रहमुल्लाह के नजदीक भाई शव्वाल के जो होते हैं रोजे होते हैं ना, फिर शव्वाल के 6 रोजे रखना बिदअत है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह सही मुस्लिम की हदीस है कि भाई शव्वाल के 6 रोजे रखना साबित है, अल्लाह के नबी रखते थे। इमाम अबू हनीफा रहमुल्लाह के नजदीक जो बच्चे होते हैं उनका जो अकीका होता है, अकीका करना भाई वो साबित नहीं है, बिदअत है। लेकिन आज हर हनफी अपने बच्चों का अकीका करता है। इमाम अबू हनीफा रहमुल्लाह के नजदीक जो मेरे भाई मदीना है, ठीक है भाई, वो जो आप कहे ना हरम, वो हरम से बाहर है, लेकिन आज हम जानते हैं कि जो भाई जो मक्का है मदीना है भाई ये हरम में आता है। ठीक, इमाम अबू हनीफा रहमुल्लाह के नजदीक जो बच्चों को मतलब जो बच्चे होते हैं छोटे, उनको जो उनकी माँ दूध पिलाएगी उसकी मुद्दत कितने साल है, 2.5 साल। अच्छा, और अल्लाह ताला कुरान में क्या कहता है, 2 साल। तो काफी मसले मसाइल में इमाम अबू हनीफा रहमुल्लाह से चूक हुई, इसीलिए इमाम अबू हनीफा रहमुल्लाह के जो शागिर्द थे इमाम अबू यूसुफ रहमुल्लाह और इमाम मोहम्मद रहमुल्लाह, उन्होंने इमाम अबू हनीफा रहमुल्लाह से 1/3 मसले मसाइल में यानी कि भाई 66% मसाइल में इख्तिलाफ किया। तो जब उन्होंने इमाम अबू हनीफा रहमुल्लाह की भाई तकलीद नहीं किया तो हम आज के टाइम पे क्यों करें, वो तकलीद ना करें तो वो भाई इमाम है, और हम तकलीद ना करें तो हम अहले खबीस हैं, गैर मुकल्लिद हैं, फला हैं, ढमा है। ये कौन सा भाई ये दोगला उसूल है। तो जहनों को खोलिए मेरे भाई, तकलीद जो होती है ना वो मेरे भाई जाहिलों के लिए है। आप अल्हम्दुलिल्लाह ईमान वाले मोमिन है, मुस्लिम है, अल्हम्दुलिल्लाह आपको तो अरबी भी आती है, आप तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही अच्छे इंसान है। कुरान पढ़िए समझिए। अरे तिलावत आती है, बहुत बड़ा अल्लाह का एहसान है। उनसे पूछिए जिनको अरबी मेरे को देख के भी पढ़ना आता है। आपने कहा कि तकलीद जाहिलों के लिए है, तो जाहिलों के लिए तो आप तकलीद मानते हैं ना, तो आप अपने आप को मान रहे हैं।
بھائی بہت سارا دین کا جو مسئلہ ہے، جو حدیثوں کو سمجھنا، وہ تو ہم نہیں سمجھ سکتے نا. کیوں نہیں سمجھ سکتے بھائی؟ کیوں نہیں سمجھ سکتے؟ اچھا، آپ سمجھتے ہیں سب؟ موبائل فون چلانا کیا بھائی اپنی ماں کے پیٹ سے سیکھ کے آئے تھے؟ اس دنیا میں آنے کے بعد آپ نے سیکھا نا. تو میرے کو دنیا میں آنے کے بعد ہی جب آدمی کوشش کرتا ہے، کیا ہوتی ہے، طلب ہوتی ہے، تبھی سیکھتا ہے. اب پہلے سے آدمی سوچ لے کہ نہیں دین بڑا مسئلے مسائل والا پیچیدہ ہے، کون حدیثوں کے چکر میں پڑے ہیں، یہ صحیح ضعیف موضوع میں ہٹاؤ یار، جو عالم کہیں گے مان لیں گے. چلیے تو ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو کیا حاصل کرے گا؟ ایک کام کیجیے، اب میں آپ سے پوچھتا رہوں گا، آپ مجھے بتاتے رہیے حدیث کے معاملے میں، نماز کے مسائل، یہ سب کتاب و سنت کی روشنی میں آپ مجھے بتاتے رہیے. ہاں الحمدللہ، یہ بات آپ نے صحیح کی، کتاب و سنت کی روشنی میں بالکل صحیح بات ہے بھائی. میری اپنی خود کی بات دین اسلام میں بھائی کوئی حجت نہیں ہے، کوئی اوقات نہیں ہے. سب سے جو وزن ہے نا وہ اللہ کی بات ہے، اللہ کے رسول کی بات ہے. ایک تقلید کے تعلق سے ایک بات اور پوچھنا ہے مجھے کہ تقلید کا اصل معنی کیا ہے، مطلب یہ تھوڑا آپ سمجھا سکتے بھائی ہیں؟ جو تقلید ہے یہ بھائی کلادہ سے نکلا ہوا ہے. تقلید جو بھائی الفاظ ہے، لفظ ہے بھائی، یہ کلادہ سے نکلا ہوا ہے، جس کا معنی ہوتا ہے پٹا. اگر یہ انسان کے لیے استعمال ہوتا ہے تو اس کو بولتے ہیں گلے کا ہار، اور اگر جانور کے لیے بھائی استعمال ہوتا ہے تو اس کو بولتے ہیں پٹا. تو گویا کی جو میرے بھائی جو اندھے مقلد ہوتے ہیں، انہوں نے اپنے امام کے نام کا جو پٹا ہے اس کو گلے میں اپنے باندھ لیا ہے. جہاں جہاں امام چلتا ہے اس کا، وہاں پیچھے پیچھے اس کے ماننے والے جاتے ہیں. اور تقلید کی جو بھائی اصطلاحی تعریف ہے وہ یہ ہے کہ مطلب کسی بھی غیر نبی کی بات کو بنا دلیل کے مان لینا، یہ سوچ کے کہ اس کے پاس کوئی نہ کوئی تو دلیل ہوگی، اس عمل کا نام تقلید ہے. یہی چیز مجھے بتائی گئی تھی. ہم کو بھی یہاں پر ایک اہل حدیث عالم صاحب نے بتایا تھا. ان سے جب تقلید کے بارے میں پوچھا تو انہوں نے یہی جو آپ کہہ رہے ہیں یہی کہا کہ تقلید کا معنی ہے کسی کی بات کو بنا دلیل اس کے اعتماد پر ماننا کہ یہ صحیح کہہ رہا ہوگا، اس کا نام تقلید ہے. یہ صحیح ہے؟ جی جی، یہ آپ کی بھائی جو حنفی جو میرے بھائی اصول کی میرے بھائی کتاب ہے اس میں لکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے، مسلم الثبوت، اس میں یہ تعریف آئی ہوئی ہے کسی بھی غیر نبی کی بات کو بنا دلیل کے مان لینا، یہ سوچ کے کہ اس کے پاس کوئی نہ کوئی تو دلیل ہوگی. صحیح کہہ رہا ہوگا، مطلب یہ جو بات گمان سے نہیں سکھا، گمان نے تو بیڑا میرے بھیا غلط کر دیا. اور اللہ کے نبی کی صاف بالکل واضح حدیث ہے کہ جو میرے بھائی شک پیدا کرتی ہے، گمان پیدا کرتی ہے، اس سے بچو، اور جو یقینی بات ہے اس پر عمل کرو. تقلید کو پوری صاف کر لیں پہلے اپن، مطلب کیا ہے اس کو، جیسے یہ ہے کہ کسی کی بات، کسی کے اعتماد پر اس کی بات کو مان لینا، اس کا نام تقلید ہے. کسی کو تو گماننا. اب جیسے میں نے آپ سے کوئی چیز پوچھا، آپ نے بتا دیا، اب میں نے بھائی آپ کے اوپر کر لیا، کیا کر لیا، گمان کر لیا کہ نہیں یار بھائی رفیق بھائی بتا رہے تو تو پڑھا ہی ہوگا. تو یہ ہوتا ہے گمان. اور اللہ کے نبی کیا کہہ رہے ہیں، گمان سے بچو اور جو حقیقت سے یقین ہے اس کو تھامو. تو ہم کو گمان نہیں کرنا ہے. ہو سکتا ہے اس کو نہ پتہ، معصوم تھوڑی نہ ہے وہ. یہ غیر نبی سے مراد، سن آپ میری بات تو سن لیں، یہ غیر نبی کے سے گمان کر کے اس کی بات کو مان لینا کہ صحیح کہہ رہا ہوگا. تو یہ غیر نبی میں دنیا کے تمام لوگ ہی آ گئے نا، نبی کے علاوہ. سب امام مالک نے فرمایا اس دنیا میں سب کی بات کو لے سکتے ہیں، سب کی بات کو چھوڑ سکتے ہیں سوائے اس نبی کی بات کو نہیں. میری بات آپ اس کو کلیئر کر دیں ذرا سا تو آسانی رہے گی کہ غیر نبی سے مراد پوری امت ہو گئی. اس میں امام بخاری، امام مسلم اور یہ بڑے بڑے محدث اور بڑے بڑے ائمہ اور صحابہ، کسی یعنی ان کی بھی بات کو ان کے اعتماد پر بنا دلیل کے ہے نا، گمان پہ کوئی بات نہیں چلے گی کہ نہیں یار وہ تو امام بخاری یعنی امام بخاری بھی کوئی بات کہیں گے کیا. یہ بات امام بخاری بھی اگر کوئی بات کہیں گے تو ان کو دلیل دینا پڑے گی.
बिल्कुल यही सब दलील के मोहताज और हैं। बिना दलील के अगर कोई वो अपनी राय पेश करे या कयास से कोई बात साबित करे, अल्लाह की बात वो सुनिए मेरे प्यारे भाई, अल्लाह की बात वो खुद एक दलील है, अल्लाह के नबी की बात भाई वो खुद एक दलील है। अल्लाह और अल्लाह के नबी को छोड़ के सबकी बात वो मेरे भाई दलील की मोहताज है। हम गुमान नहीं करेंगे कि भाई ये फला शख्सियत है, इतना इसने तो भाई 15 साल भाई दीन के काम में लगा दिया, वो तो 15 साल गुमान नहीं करना, लगा दिए हो, पूरी जिंदगी लगा दी हो किसी ने। क्या कहते हैं आमतौर पे बोलते हैं हुस्ने ज़न, यानी कि हमारा इनसे मतलब वो है, ठीक है, हुस्ने ज़न है जी हाँ, कि इनके पास होगी दलील, तो होगी ना, आ गया गुमान। मान लो ना हुई उसके पास दलील, और मान लो यकीनी बात नहीं है, मान लो हुई भी दलील, लेकिन भाई वो मोतबर ना हो, सही ना हो, तो इसलिए दलील मान के अमल करो, ज्यादा सही है। बाज मर्तबा होता है लोगों के पास उस वक्त भाई दलाइल नहीं होते हैं, लेकिन बाद में आपको दे देता है। अब जैसे आपने कुछ हमसे पूछी, मानिए उसका हवाला हमारे पास भाई वो नहीं है, तो बाद में आपको दे देंगे। लेकिन अब हम कहते हैं नहीं, बस हम कह रहे हैं ना कि हमको मानते नहीं, यकीन नहीं है, क्या हम झूठ बोल सकते हैं? तो ये हो जाएगा गुमान। तो गुमान नहीं करना है, दलील गुमान नहीं करना है, दलील के बगैर किसी की भी बात नहीं मानी जाएगी, और जो माने वो तकलीद हो जाएगी। अल्लाह ताला ने कहा है हाथ बुरानुकुम इन तुमकुम सादिकीन, सूरह बकरा आयत नंबर 111, कि उनसे दलील लो, सबूत मांगो, अगर वो सच्चे हैं तो सबूत पेश करेंगे। तो दलील तो मेरे भाई जो भी सच्चा होगा देगा, और जो झूठा होगा, मक्कार होगा, फरेबी होगा, वो कुल मिला के बात ये सुनो भगत, कुल मिला के बात ये है कि बिना दलील के किसी की भी बात मानना तकलीद है, चाहे वो इमाम बुखारी हो, चाहे वो कितना ही बड़ा मुहद्दिस हो, कोई भी हो ना। कहा ना अल्लाह और अल्लाह के नबी को छोड़ के सब मेरे भाई दलील के मोहताज हैं, कोई खुद अपनी जात वो तो मोहताज है, नहीं वो तो मोहताज है, हम तो अपनी बात कर रहे हैं कि हमें उनकी बात बिना दलील नहीं मानना है। तो उनको दलील देनी पड़ेगी ना, बात तो वही आ रही है। अगर मैं ये आपसे कह रहा हूँ कि मैं अल्लाह और अल्लाह के नबी की बात पे अमल करता हूँ, तो जब आप हमसे कोई बात पूछेंगे तो मैं भी आपको अल्लाह और अल्लाह के नबी की बात ही बताऊंगा। लेकिन अगर आपने मेरे ऊपर एतमाद कर लिया, फॉर एग्जाम्पल बताता हूँ, बहुत अच्छी मिसाल दे रहा हूँ समझने वाली, आप और हम भाई बचपन के दोस्त हैं, और मैं जाता हूँ सऊदी अरब, वहाँ बहुत बड़े आलिम के साथ में भाई मैं 20 साल रहता हूँ, और 20 साल बाद आने के बाद आप हमसे पूछते हैं यार ये बताओ दीन इस्लाम में जो भाई जो मतलब जो नमाज है कितने टाइम की फर्ज है, तो मैं आपसे बोल देता हूँ भाई 50 टाइम की फर्ज है, और आप 50 टाइम की पढ़ना स्टार्ट कर दे, तो ये सोच के कि यार अफ्फू खान तो मदीना में भाई था और 50 साल उसने दीन सीखा, तो उसके पास कोई ना कोई तो होगी दलील। लेकिन बाद में आपको पता चला यार अफ्फू खान से तो चूक हो गई है, दीन इस्लाम में 50 टाइम की नहीं 5 टाइम की नमाज फर्ज है। तो अब अगर आपको मेरी बात छोड़नी पड़ेगी और अल्लाह और अल्लाह के नबी की बात को लेना पड़ेगा जो सही बात है, इसीलिए चारों कि अगर हमारी बात भाई किताब के खिलाफ है तो हमारी बात को छोड़ देना। नहीं, जब तक के मालूम ना पड़े, जैसे आपकी बात को हम मालूम पड़ गई क्या आपसे चूक हो गई, और अगर हमें ये मालूम ना पड़े कि चूक आपसे नहीं हुई, तो जब क्या फिर? इसके ताल्लुक से आता है कि जो मेरे भाई दीन में भाई मेहनत करता है, ठीक है, और दीन में भाई वो कोई मेहनत करता है, तहकीक करता है, और अगर तहकीक उसकी भाई सही होती है तो उसको मिलेंगी 2 नेकियां, और अगर उससे चूक भी हो जाती है तो भी उसको 1 नेकी मिलेगी। तो वाकई अगर आपने तहकीक की है उसके बावजूद आपसे चूक हो गई तो भी आपको 1 नेकी मिलेगी। लेकिन अगर आप कभी मुकल्लिद करने बैठे हुए हैं और लोग आपको बता रहे हैं ये गलत है, ये गलत है, ये गलत है, लेकिन आप कह रहे हो क्या बात कर रहे हो, इतने बड़े क्या गलत हो सकते हैं क्या, और सही बात बता रहे कि गलत है तो भी नहीं मान रहे हो, तो फिर अब आपको अल्लाह को जवाब देना पड़ेगा। अच्छा, हाँ, इसीलिए मैं कह रहा हूँ इमाम अबू हनीफा रहमुल्लाह ने कभी नहीं कहा कि मेरे जाने के बाद तुम लोग हनफी बनना, तुम लोग मेरी तकलीद करना, जबरदस्ती आप लोग कर रहे हो। इमाम अबू हनीफा रहमुल्लाह अल्लाह ताला से कहेंगे आखिरत में, ऐ अल्लाह मैंने इनसे कभी नहीं कहा कि मेरे जाने के बाद तुम मेरे नाम से मसलक चालू कर दो, ये इन्होंने अपनी अकल से चालू किया है, तो आपको जवाब देना पड़ेगा भाई अल्लाह ताला को।
تو اس لیے میں آپ سے کہہ رہا ہوں ابھی سب بات آپ کی پوری بات کو سمجھنے کے بعد یہ نتیجہ نکلتا ہے کہ بھائی سیدھے سیدھے بس ہر عمل قرآن اور سنت سے ہونا چاہیے بس. ٹھیک ہے, بالکل الحمدللہ. اللہ کے نبی دو چیزیں چھوڑ گئے. ہاں, دو چیزیں چھوڑ کے گئے, تیسرا اللہ کوئی کی کتاب کسی اور کی اپنی بات سنت. کسی کی رائے, سن لو میری بات, کسی کی بات کسی کی رائے کسی کا قیاس نہیں چلے گا, چاہے وہ کوئی بھی ہو نبی کے علاوہ. اگر اللہ اور اللہ کے نبی کے دین سے اگر ٹکرائے گا ان کا قیاس تو میرے بھائی ان کا نہیں چلے گا. اور اصول کی روشنی میں قیاس کریں گے تو بھائی ایک دم چلے گا. قیاس بھی دو ٹائپ کے ہوتے ہیں نا, ایک ہوتے ہیں قیاس بھائی شرعی اور ایک ہوتا ہے بھائی قیاس شیطانی. اب جیسے شیطان نے قیاس کیا کہ میں تو آگ سے بنا ہوا ہوں, آدم تو مٹی سے بنا ہوا ہے, میں زیادہ افضل ہوں, میں کائب کو سجدہ کروں, تو یہ ہوتا ہے شیطانی قیاس. اور میرے بھائی شرعی قیاس کیا ہوتا ہے کہ ہاں بھائی اب بھینس کھانا ہے. اب بھینس میرے بھائی عربی میں کہتے ہیں بھائی اس کو جاموس. اب بھائی جاموس نہ بھائی قرآن میں نہ حدیث میں, تو اب یہ حلال ہے کہ نہیں. تو ہم بھائی ہم قیاس کریں گے کہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جو 4 پاؤں والے جانور ہیں, چوپائے, مویشی بھائی, ٹھیک, جن کے دانت مطلب بھائی چپٹے ہوں, جو شاکاہاری ہوں, جو پنجوں سے مطلب بھائی کوئی کا شکار نہ کرتے ہوں, دانت ان کے خونکار والے نہ ہو, درندے نہ ہو. تو اب ہم دیکھتے ہیں کہ ہاں جو گائے ہے, گائے کی میرے بھائی جینس ہے, ان میں سے بھینس بھی آتی ہے, تو میرے بھائی اس قیاس سے کوئی کھانا حلال ہو گیا. تو یہ ہو گیا شرعی قیاس. تو جو شرعی قیاس جو قرآن حدیث سے نہ ٹکرائے, جو قرآن حدیث سے نہ ٹکرائے وہ ہم الحمدللہ کریں گے. تو شرعی قیاس کرے گا کون؟ عالم دین. اچھا, وہ عالم دین قیاس کریں گے اور ان کے قیاس کو ہم مانیں گے. ہاں تو دلیل دے گا نا, جیسے میں نے ابھی آپ کو دی, ابو داؤد کی حدیث ہے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا ایسے ایسے جانور ہوں, یہ کنڈیشن ہو. تو اگر آپ بھائی اصول کی روشنی میں اگر آپ قیاس کر رہے ہیں تو آپ بالکل کھا سکتے ہیں. ارے اب اگر آپ کہہ دیں گے نہیں, بات اب شیطانی قیاس کیا ہوتا ہے کہ اچھا اللہ کے نبی نے کہا 4 پاؤں والے, تو جو کتا ہے بھائی کتے کے بھی تو بھائی وہ 4 پیر ہیں, تو کیا کتا بھی کھا لیں؟ تو یہ ہو جائے گا بھائی شیطانی قیاس. نہیں صاحب, اب ایسا کون کرے گا بھائی, یہی تو الجھن ہوتی ہے. ارے بھائی میں بہت مطلب اس سے آپ سے بات کر رہا ہوں, یہی سب الجھن ہوتی کہ بات گھوم پھر کے وہیں آ جاتی, قیاس, رائے, اجتہاد. اب ہم چاہتے ہیں کہ سب چھوڑ کے صرف حدیث پر آئیں. یہ سب آپ چھوڑ ہی نہیں سکتے میرے بھائی. دیکھیے آپ بات سمجھے نہیں, آپ کنفیوژن کیا ہوگا سنیے, ہم آپ کو بتا رہے ہیں. جیسے بھائی ہم لوگ کلمہ پڑھتے ہیں, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اب اگر یہ کہیں کہ ہم صرف اللہ کو مانیں گے اور صرف اللہ کے نبی کو مانیں گے, نہ ہم صحابہ کو مانیں گے, نہ تابعی کو, نہ تبع تابعی کو, نہ ہی اماموں کو, تو ہم اس سے کہیں گے بھائی کیوں؟ تو کہے گا بھائی کلمے میں نہ تو صحابہ کا نام ہے, نہ تابعی کا ہے, نہ تبع تابعی کے نام امام کا ہے. تو وہ میرے بھائی اس سے عقل کی کمی ہے. جب کلمہ ہم نے پڑھ دیا تو اس میں میرے بھائی صحابہ بھی آ گئے, تابعی بھی آ گئے, تبع تابعی بھی آ گئے, سب آ گئے, پورا دین آ گیا. اسی طریقے سے جب ہم کہتے ہیں بھائی قرآن حدیث, تو اس میں اجماع بھی آ جائے گا, قیاس بھی آ جائے گا, علم والوں سے پوچھنا بھی آ جائے گا, سب آ جائے گا اس میں. لیکن بعض لوگ کو کنفیوژن یہ کہ قرآن حدیث مطلب صرف قرآن حدیث, اب نہ اجماع کو ماننا ہے, نہ قیاس کو ماننا ہے, نہ علماء کو ماننا ہے, نہ میرے بھائی علم والوں سے پوچھنا ہے. بات خود ہی میرے بھائی قرآن حدیث اٹھا کے بیٹھ جاؤ اور اپنی عقل سے ایک طرف ابھی آپ تقلید کی تعریف جو کر رہے تھے کہ بنا دلیل کے کسی کی بات کو ماننا تقلید ہے, اب پھر قیاس بھی تو بنا دلیل کے ہی ہوا نا. کسی کا قیاس, کسی نے کسی چیز پر قیاس کر کے کسی کو حلال کیا. کوئی بھی دنیا میں قیاس کرے گا نا تو وہ میرے بھائی کوئی نہ کوئی دلیل پکڑے گا. بنا دلیل کے میرے بھائی ہوا میں کوئی قیاس کر ہی نہیں سکتا. ہاں تو پھر بات کی ہے ان کی, پھر کیا رہی بات, یہی چیز تو یہ ادھر بھی صحیح جاتی ہے. کرے گا وہ میرے بھائی باقاعدہ دلیل بتائے گا نا. میں نے اس ارے حضرت اب ہم تو تقلید کا عمل چھوڑ ہی نہیں پا رہے ہیں.
देखिए लफ्जों में तकलीफ छोड़ दें, बाकी अमल में तो हम तकलीफ का दामन छोड़ ही नहीं पा रहे हैं कहीं से कहीं तक। आपको एक असलियत बताएं, हकीकत अभी आप जान के चौंक जाएंगे। हकीकत में आप तकलीफ भाई करते ही नहीं हो भाई, एक्चुअल में हकीकत में आप तकलीफ भाई करते ही नहीं हो। हम तकलीफ नहीं करते। आपको ये धोखा है कि हम तकलीफ कर रहे हैं, हम मुकल्लिद हैं। अच्छा फिर? हाँ, आप तकलीफ करते नहीं हो। अच्छा, क्या करते हैं फिर हम? आप एक्चुअल में अपने आज के जो आलिम हैं उनकी राय को तरजीह दे रहे हो, और आप ये खुद को धोखा दे रहे हो कि इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह की तकलीफ कर रहे हैं। अरे तो भाई अब वो आप पूछना तो उलमा से ही पड़ेगा ना। अब क्या तो अभी अरबी की मोटी मोटी जखीम किताबें तो हम नहीं पढ़ सकते, ये मोटे मोटे मसाइल तो हम नहीं ले सकते। भाई कोई भी मसला पेश आएगा तो आप पूछेंगे तो आलिम से ही ना। बंदे रफीक भाई, मेरे प्यारे भाई, दिल पे हाथ रख के कहिएगा अगर आखिरत का खौफ है तो, ठीक। आज तक आप जब से पैदा हुए हैं तब से आज तक आपकी जिंदगी में ऐसा कौन सा इतना बड़ा पेचीदा मसला आ गया जिसमें आपको इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह की तकलीफ करनी ही पड़ गई? एक मसला बता दीजिए। अरे एक मसला क्या, सैकड़ों मसले हैं ऐसे। एक बताइए जिसमें आपको तकलीफ करना वाजिब हो गया। अब ये देखिए, आज मैं जोहर की नमाज पढ़ने गया मस्जिद में, आज की बात बता रहा हूँ मैं, ये भी आपसे मैं कहना चाह रहा था लेकिन भूल गया। जो भी सवाल करेंगे ना मैं इंशाअल्लाह वो साबित कर दूंगा कि उसमें तकलीफ हुई नहीं, वो तो कुरान हदीस से साबित है। जोहर की नमाज पढ़ने गया, नमाज शुरू हुई और मस्जिद में लाइन चली गई, माइक बंद हो गए। अब एक साथ तकबीर कहने लगे, तकबीर रुकू में गए, एक रकात हो गई, सजदे में तकबीर कही, दूसरी रकात में जब इमाम साहब रुकू में गए उन्होंने भी कहा अल्लाह अकबर, तकबीर में चले गए। और फिर इमाम साहब के समी अल्लाह लिमन हमीदा कहने से पहले ही उन्होंने रब्बना लकल हम्द कह दिया, वो खड़े हो गए और उनके साथ बहुत सारे लोग खड़े हो गए। फिर बाद में इमाम साहब ने रुकू से सर उठाया। तो अब इस कंडीशन में क्या करें हम? क्या हुआ, हमारी नमाज हुई कि नहीं हुई? हम इमाम से पहले ही खड़े हो गए। अब बताइए आप क्या मसला, मतलब क्या करें हम? देखिए अब इसमें आपने मतलब कहाँ से तकलीफ की, पहले हम ये जानना चाहते हैं कि आपने कहाँ तकलीफ की, फिर हम आपको बताएंगे कि वहाँ पे आपने तकलीफ नहीं की। हाँ तो बताइए ना, आप बताइए क्या करें, क्या आपने कहाँ पे की, कैसे की, थोड़ा बताइए तो। तकलीफ ये मसला उलमा, हमारे उलमा से पूछेंगे। अब हमारे उलमा जो है वो किताबों से बताएंगे, तो अब हम उनसे ये तो नहीं पूछेंगे कि आप कहानी से बता रहा हो, कैसे बता रहा हो, उनसे मतलब ये तो नहीं। आप लोग दलील नहीं मांगते तभी तो लोग अपने मनवा। हाँ तो वही तो मेरे भाई, यही तो कहना चाह रहा हूँ कि हम एक मस्जिद के इमाम से दलील मांगे तो जिस तरह एक मस्जिद के इमाम से दलील मांगेंगे उसी तरह इमाम बुखारी से भी दलील मांगेंगे, है ना। हाँ तो वही तो बात वहीं तो आ रही है घूम फिर के। तो इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने ऐसी दीन में कौन सी बात अपनी बता दी जो मेरे भाई बिना दलील की हो और हम उसको मानते हो? एक बात बताइए। वो तो मुझे नहीं मालूम कि कौन सी बात है, बात जब आगे बढ़ेगी तो सब सामने आएगी। वो अल्लाह के नबी ने फरमाया कि जो इमाम होता है नमाज में वो तुम्हारा लीडर होता है, सुनो उसकी बात सुनो। हाँ अब इमाम तो हमारा हनफी है, अब हनफी पर ये सब कहा जा रहा है ये मुकल्लिद है और ये सब गलत है और ये नहीं होना चाहिए, तो चलो छोड़ते हैं हम सब ये चीज। अब हमको हमारा मसला सुनो, मेरी बात समझ, आप जो है मेरी बात को समझने की भी थोड़ी काबिलियत रखें और समझे। मतलब भाई मैं खुद ही तकलीफ के जाल से बाहर आया हूँ, मुझे सब पता है तकलीफ का जाल कितना बुरा होता है, निकलने में बड़ा कष्ट लगता है। हाँ ये सब जाल बहुत बुरा है ना, आप जैसे कह रहे हैं। तो अब हम इससे निकले तो कैसे निकले? हाँ तकलीफ है ना, समझ ले। अब हम इससे निकले तो कैसे निकले? अब हम ये आपसे नमाज ही का मसला पूछ रहे हैं कि आज हम ये हो गया, और इस तरह के रोज मसाइल पेश आते हैं, चूक हो जाती है, कभी यूँ हो जाता है, कभी यूँ, आपसे भी होता होगा। तो अब इसके अंदर तो हमें किताब सुन्नत की रोशनी में मसला चाहिए ना कि नमाज में अगर कोई भूल चूक हो जाए तो सजदा सहू करो,
اب اس میں کون سی تقلیدی والا مسئلہ آ گیا؟ کون سی چوکوں پر سجدہ سہو کریں گے؟ یہ بھی تو ہے نا. نماز کے واجبات چھوٹنے پہ اگر کوئی چیز ہے جو آپ سے چھوٹ گئی ہے تو آپ سجدہ سہو کریں گے نا. اور نماز میں امام کی اتباع کرنا واجب ہے. امام سے آگے آپ نہیں جا سکتے. امام بھائی اگر قیام میں ہے تو آپ میرے بھائی سجدے میں تو جاؤ گے نہیں. امام کی اتباع کرنا جو پیچھے نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں ان کے اوپر نہیں. ایسا بھی ہو جاتا ہے جناب, ایسا بھی ہو جاتا ہے. میرے ساتھ خود ہوا کہ امام صاحب گئے رکوع میں اور ہم چلے گئے سجدے میں, چوک ہو گئی. تب کیا ہوا اب آپ بتائیے. اور یہ تو اجتماعی نماز ہے, جماعت کی نماز ہے. انفرادی نماز جو ہوتی ہے, منفرد نماز, اس میں بے شمار ایسی غلطیاں آ جاتی. تو جب بھی ہم آپ سے یہ فہرست مانگ رہے ہیں کہ نماز کے جیسے واجب چھوٹ جائے تو سجدہ سہو کرو, آپ ہی کہہ رہے ہیں نا, صحیح ہے نا یہ؟ تو یہ کتنے واجب ہیں کل, یہ ہم آپ ہم کو یہ بتائیے کہ کن کن واجبات کے چھوٹنے پہ ہم سجدہ سہو کریں, تبھی تو ہم تکلیف چھوڑ پائیں گے نا میرے بھائی. تو کل ملا کے آپ یہ کہیے نا, جب ہم کو وداؤٹ تکلیف بدلا, آپ نے دین سیکھا نہیں ہے اس لیے تکلیف آپ کر رہے ہیں. ارے کیسے سیکھوں؟ آپ سکھائیے دین مجھے. چلیے آپ سکھائیے بھائی. حضرت میری نماز انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ بے شک جو امام ہوتا ہے اس لیے بنایا جاتا ہے کہ اس کی پیروی کی جائے, تو جب وہ تکبیر کہے تو تم بھی تکبیر کہو. یہ حدیث آتی ہے صحیح البخاری میں. ٹھیک, تو اس حدیث سے صاف ثابت ہوتا ہے کہ امام صاحب کی آپ کو اتباع کرنی ہے. امام بھائی اگر وہ قیام میں ہے تو آپ بھی قیام میں رہیں گے. امام جائے گا رکوع میں تو آپ بھائی غلطی ہو گئی اب کیا کریں؟ غلطی ہو گئی ہے تو سجدہ سہو کریں گے نا آپ. تو فرض چھوٹنے پہ بھی سجدہ سہو کرنے سے نماز ہو جائے گی تو واجبات کے چھوٹنے پہ ہوئے گی؟ دیکھیے حنفیوں کے وہاں جو فرض ہوتا ہے واجب ہوتا ہے وہ الگ الگ ہوتا ہے, لیکن ایکچوئل مجھے حنفی کی بات ہی نہیں کرنا ہے بھائی. مجھے حنفیوں کی بات کرنا ہوتی تو حنفیوں سے کرتا. تو مجھے حدیث کی بات کرنا ہے, حدیث کی امام کے پیچھے حدیث کی ہے. اب جیسے ہم نے کہا کہ ہم نے ہمارے امام سے پوچھا, اب ہمارے امام نے بتا دیا, اب وہ تو حنفیوں کی کتاب سے بتائے گا. اب آپ کہیں گے دلیل مانگو کہ نماز ہوئی کہ نہیں ہوئی, کیا بتایا؟ نہیں ابھی پوچھا ہی نہیں نا ہم نے. تو چلیے پوچھ لیجیے گا. میں ایگزامپل دے رہا ہوں, ہم آپ کو بتا دو نا, آپ ہی بتا دو. امام صاحب اگر میرے بھائی رکوع میں اور غلطی سے ان سے پیچھے والے کوئی ایک آدمی مطلب بھائی چلا گیا سجدے میں یا سارے کے سارے لوگ چلے گئے سجدے میں, پہلے یہ بتائیے. نہیں میں تو اکیلا چلے گیا. اکیلے گئے پہلے کی بات بتا. اکیلے گئے نا, تو آپ میرے بھائی امام کے ساتھی مطلب امام صاحب بھائی سلام جب پھیر دیں گے, امام صاحب جب پھیر دیں گے بھائی اپنا دائیں بائیں جانب پھیر دیں گے سلام, آپ بھی ان کے ساتھ دائیں بائیں جانب سلام پھیر دیں گے. پھر کھڑے ہو کے سنگل ایک رکعت آپ پڑھیں گے اور دائیں بائیں جانب بھائی سلام پھیر دیں گے. تو یہ مسئلہ آپ کہاں سے بتا رہا ہے؟ یہ اللہ کے نبی نے فرمایا نا کہ امام کی اتباع کرنا واجب ہے. بھائی یہ بخاری کی حدیث ہے. امام کی اتباع آپ نے کی نہیں, آپ ان سے آگے آگے بھاگنے لگے, تو اب آپ کی ایک رکعت تو بھائی وہ الٹ پلٹ ہو گئی. اللہ کے نبی اللہ کے رسول تو یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تو فرمایا کہ امام کی اتباع کرنا واجب ہے. بس اتنا ہی فرمایا نا کہ آگے یہ بھی فرمایا کہ پھر کھڑے ہو جاؤ, پھر سلام پھیرو, جو آگے کی بات آپ بتا رہے ہیں. بندے اتباع کیا ہوتی ہے, امام کو فالو کرنا کیا ہوتا ہے کہ امام جیسا کرے گا ویسے آپ کریں گے, یا امام الگ کر رہا ہے آپ اپنا الگ کر رہے ہیں؟ یہ تو الگ ہو گیا نا, چوک ہو گئی. تو چوک ہو گئی نا, تو بھائی بھول چوک کے لیے تو بھائی جو سجدہ سہو رکھا گیا ہے, بھول چوک ہونا, غلطی ایسی جو آپ سے ہو گئی نماز میں اس کو مٹا دے. تو آپ ایک رکعت بھائی دوبارہ کھڑے ہوں گے, 2 سجدے کریں گے, دائیں بائیں جانب سلام پھیر دیں گے.
اچھا غلطی کتنے طرح کی ہوتی ہے یہ بتائیے؟ ارے غلطی نماز میں میرے بھائی بہت طریقے کی ہو سکتی ہے. تو سجدہ سہو کن کن غلطیوں پہ کیا جاتا ہے؟ اب آپ ایک کام ساری غلطی کیجیے گا، سجدہ سہو پہ تلافی ہو جائے دن گی. میں فون کیجیے گا تو سجدہ سہو آپ کو سکھاتے ہیں کہ کب کب کہاں پہ کون کون سے ٹائپ کا سجدہ سہو ہوگا. اور آپ کی دیکھیے لکھا ہوا ہے دیکھیے سجدہ سہو میں ایک طرف سلام پھیرنے والا بدعتی ہے. کس کی؟ حنفی فقہ میں لکھا ہوا ہے دیکھیے میری حضرت میری بات ایک سمجھیے طرف سلام پھیرنے والا بدعتی ہے. بھائی دیکھیے میری بات سمجھیے، میں بھی اب سونے جا رہا ہوں. میں آپ سے جب بات کروں گا نا دوبارہ، سنیے میری بات یہ سن لیجیے. جب آپ میں ہاں سن لو میری بات تو سن لو. جب میں دوبارہ آپ سے بات کروں گا نا تو آپ صرف اور صرف سنت، کتاب و سنت سے بات کریں. حنفیوں نے کیا لکھا ہے، کہاں لکھا ہے، ان کا کیا مسئلہ ہے، ان سے مجھے کوئی لینا دینا نہیں، کسی سے کوئی لینا دینا نہیں. میری نماز، جب آپ میری نماز دیں گے تب آپ یہ کہیں گے کہ تقلید تبھی تو چھوڑوں گا، تقلید تبھی تو چھوڑوں گا جب مجھے وداؤٹ تقلید میرا مسئلہ پورا ہوگا. تو تقلید آپ تبھی تو چھوڑیں گے جب ہم آپ کو بتائیں گے کہ آپ کا حنفی مسلک یہ کہتا ہے، قرآن حدیث بھائی الگ کہتی ہے، تبھی تو تقلید آپ چھوڑیں گے. مجھے حنفیت سے کوئی لینا دینا نہیں. مجھے تو میری نماز حدیث کی روشنی میں جو ہے میری نماز آپ مکمل فرما دیجیے، یہ میں چاہتا ہوں. بہت میرے بھائی چھوٹا سا مسئلہ ہے. پوری نماز تکبیر چھوٹا سا چھوٹا سا مسئلہ، قرآن حدیث سے ثابت ہے. چھوٹا سا مسئلہ کیوں پورا نہیں ہو رہا ہے میرے بھائی، میرے پیارے بھائی؟ کیوں پورا نہیں ہو رہا ہے چھوٹا سا مسئلہ؟ حنفی لوگ نماز پڑھتے ہیں ان کی شروعاتی میرے بھائی بدعت سے. ارے یار تم حنفیوں کے پیچھے کیوں پڑے ہو یار؟ میں ایک اہل حدیث سے بات کر رہا ہوں، حدیث سے بات کرو نا. تو مجھے حنفی سے اہل حدیث بنائیے نا آپ. تو آپ بنیں گے خود نا، ہم نہیں بنائیں گے. دین میں کوئی زبردستی نہیں ہے. زبردستی کام ہے تو آپ خود آگے رہ کے آپ سے بول رہا ہوں. آپ مجھے مسئلہ بتائیے، مجھے نماز پڑھائیے، میں اہل حدیث بن رہا ہوں. تو ہم کہہ تو رہے ہیں کمپٹیشن کروا دیجیے. اس کی مثال ایسی سمجھیے، اس کی مثال سمجھیے. ارے میری بات سن تو لیجیے. آپ کمپٹیشن کروا دیجیے. میں آ رہا ہوں نماز پڑھنے، سنیے پہلے میری بات. میں آ رہا ہوں نماز پڑھنے، آپ کے نزدیک جو آپ کا سب سے معتبر عالم ہے اس کو بلائیے، دونوں نماز پڑھیں گے 2 رکعت. سنیے کیسی بات کر رہے ہیں آپ؟ اس کی بات ہی کیوں کر رہے ہیں آپ؟ میں بہت اس کی بات ہی کیوں کر رہے ہیں؟ عالم کی بات ہی کیوں کر رہے ہیں آپ؟ سن تو لیجیے، بہت اچھی بات بتا رہا ہوں. ہاں، جو آپ کے نزدیک جو مطلب جو معتبر عالم ہے آپ سے، آپ ان کو بلائیے اور ہم کو بلائیے، دونوں ساتھ میں 2 رکعت بھائی وہ پڑھیں گے، 2 رکعت ہم پڑھیں گے. اب دیکھتے ہیں کہ ان کی نماز میرے بھائی کیا میرے بھائی قرآن بخاری مسلم ان سے ثابت ہے یا ہماری بھائی جو نماز ہے قرآن بخاری مسلم سے ثابت ہے. وہیں آپ کیسی بات کر رہا ہے آپ؟ مطلب کیا میں کہوں آپ؟ ارے جناب 80% نماز ہے نا وہ الحمدللہ بخاری مسلم سے ثابت ہے. ارے وہ تو تمہارے نزدیک غلطی ہے ان کی نماز، ہے نا؟ کس کی نماز؟ آپ کے تو ہماری حنفیوں کی نہیں بھائی غلط ہے نا. یہ حنفی طریقے سے اللہ کے نبی کے طریقے سے سنت طریقے پہ نہیں ہے. آپ کا دعویٰ کہ ہماری نماز سنت طریقے پہ. حدیث ہے، حدیث نمبر 6 بھائی 631 جیسے مجھے پڑھتے دیکھتے ہو، ہے نا؟ آپ کا دعویٰ میری نماز سنت طریقے پہ ہماری نماز، ہے نا؟ تو مجھے بھی آپ سنت طریقے پہ نماز پڑھوائیے نا. تو آپ پڑھیں گے تب پڑھوائیں گے نا. ارے تو آپ بتائیں گے تو پڑھوں گا نا میں. تو بھائی جب آپ کل فون کریں گے پوچھیں گے تبھی تو بتاؤں گا، یا میں سارا دن آپ کو میرے میں یہی تو کہنا چاہ رہا ہوں کہ کل جب میں آپ سے بات کروں تو صرف آپ یہ سب بیکار کی باتیں مت کیجیے گا کہ حنفی یوں کرتے ہیں یوں کرتے ہیں، ان سے کوئی لینا دینا نہیں ابھی فی الحال مجھے. نہیں یہ میں بتاؤں مجھے. ارے جناب یہ تو پھر آپ کا تعصب ہے، یہ آپ کی مطلب یہ آپ کی للہیت نہیں ہے، یہ آپ کا دین چلانا نہیں ہے. ایک شخص آپ سے کہہ رہا ہے کہ ہم کو حدیث والی نماز پڑھا، اللہ کے آپ سیدھی سیدھی حدیث بتا. آپ کا بغض ہے ان کے لیے، اس لیے آپ کی دل کی بات آپ نکالنا چاہتے ہیں. میں کمپیئر کروں گا نا کہ حنفی مسلک یہ کہتا ہے قرآن حدیث بھائی. آپ تو حدیث سے کمپیئر کیجیے نماز کو، آپ حدیث سے کمپیئر کر کے مجھے نماز مکمل بتا دیجیے، میرے مسئلے کو پورا حدیث کی روشنی میں حل کر دیجیے.
बात ठीक खत्म। है, आप कल हमें फोन कीजिए, हम इंशाल्लाह कुरान, सही हदीस, अब ये हमारे एक बात सुन साहबा, लीजिए, इनसे पूरी नमाज अब ये साबित तो कर इसकी देते हैं। मिसाल ऐसी है, इसकी मिसाल ऐसी है जनाब कि मैं गाड़ी में बैठा हूँ, सफर कर रहा हूँ और मेरा गुमान है कि मैं मदीना जा रहा हूँ गाड़ी में सफर बैठ के। अब आप बाहर से हाथ दे रहे हैं कि भाई ये गाड़ी का रुख गलत है, ये मदीना नहीं जाएगी, आप उतर जाओ। तो भाई मैं उतर जाऊं तो मुझे सही गाड़ी तो में तो बिठाओ, जब तो मैं उतरूंगा। मुझे एक सही राह तो दिखाओ, तो बस आपकी बात मान के मैं भटक जाऊँ तो दिखाओ ना मेरे भाई। हर आदमी अपने इमाम की तरफ बुला रहा है, सुनिए, जबानी जमा खर्च मत करो। कोई इमाम अबू हनीफा की तरफ बुला रहा है, कोई अशरफ अली की तरफ बुला रहा है, कोई की तरफ बुला रहा है। हम आपको अल्लाह और अल्लाह के नबी की तरफ बुला रहे हैं। दिक्कत है? अरे क्या, अरे यार मैं 10 बार कह रहा हूँ आना चाह रहा हूँ, तुम कह रहे हो कि नहीं आना चाह रहा हूँ। आप 10 बार आना चाह रहे हैं, मैं 100 बार आपको लाना चाह रहा हूँ। और इंशाल्लाह अगर अल्लाह सुब्हान व तआला की भाई मदद आई तो इंशाल्लाह मैं आपको हर चीज बताऊंगा। और अगर मान लीजिए हमें कोई चीज मान लो नहीं मालूम है तो मैं आपको आलिम दीन से दलील आपको बताऊंगा इंशाल्लाह। आलिम दीन नहीं, हदीस की भाई, हदीस समझ के अभी तो बात हुई ना, कितना ही बड़ा आलिम दीन हो, दलील चाहिए। तो वही तो मैं कह रहा हूँ, मानिए सिर्फ उसकी राय से काम नहीं चलेगा। अरे राय राय नहीं चलती हदीस के आगे, मैं खुद ही कह रहा हूँ। एक मस्जिद का मामूली इमाम, मेरे पास ना हुआ तो मैं आलिम दीन से हवाला लेके आपको दूंगा। एक छोटी सी मस्जिद का मामूली इमाम जो है दलील देगा, मानी जाएगी। इमाम हरम बगैर दलील के बात करेगा, नहीं मानी जाएगी। यही अगर तमाम हनफी लोग मेरे भाई समझ जाए तो आज सब लोग भाई अहले हदीस बन जाए। जी जी, तो दलील, हदीस और हदीस भी सराहतन। अरे हाँ, अहले हदीस जो हदीस पेश करता है सही हदीस पेश करता है, ज़ईफ हदीस हमारे सही नहीं, सराहतन समझते हैं आप? सही के साथ सराहतन का लफ्ज याद रखिए। अरे हाँ भाई, सही, शरई है ना, मरफू, ठीक है, मुतावातिर, हम सब आपको पेश करेंगे। हाँ, मुझे आप जो है मेरी प्रॉब्लम दूर कर दीजिए, मैं आपका एहसानमंद रहूंगा। आप मेरी नमाज जो है सराहतन मुकम्मल कर दीजिए। शर्त है, मेरे आने वाले मसाइल जो है नमाज में है वो सब हदीस की रोशनी में हल कर दीजिए। शर्त है हाँ कि मेरे भाई मैं आपको इस्लाह की नियत से बताऊंगा, ठीक? इस्लाह की नियत से बताऊंगा। किसी भी नियत से किसी भी नियत से बताओ, दलील से बताओ। मुझे आपकी नियत तो दिख नहीं रही है। चाहे किसी को हम भाई अगर जवाब देते हैं मुंह तोड़ तो भी दलील से देते हैं। बातें कम हो, सुनिए, बातें कम हो काम ज्यादा हो। अभी देखिए कितनी देर से अपन बात कर रहे हैं, तो बात कम हो दलाइल ज्यादा हो, है ना। तो भाई मैंने जितनी बातें कही है मैंने आपको हदीस पढ़ के बताई, हदीस नंबर अभी तो मैं आपसे ये चाहता था कि तकलीफ का मामला जो है पूरा रोशन हो जाए आपके नजदीक। आप क्या समझते हैं, हम क्या समझते हैं? भाई हम तो तकलीफ को समझते हैं मेरे भाई, जिहालत, जो जाहिल होते हैं उनके लिए तकलीफ है, और अहले हदीस में कोई मेरे भाई जाहिल नहीं है, इसलिए हम तकलीफ नहीं करते। अच्छा, ठीक है ना। चलिए अब सोते हैं, बाद में बात करते हैं। ओके भाई। वैसे आप एक बात बताए, आप रहते कहाँ हैं? भाई यूपी इलाहाबाद। अच्छा, इलाहाबाद बहुत दूर रहता है। समझा एमपी में करीब रहते हो तो रूबरू मुलाकात हो जाती है आपसे। आप कहाँ रहते हैं? चलिए अगर तो ये एमपी इंदौर में। अच्छा, मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश। थोड़ी सी अपन इस मसले से हटके भी बात कर लिया करना तो थोड़ा मोहब्बत बनी रहे। अरे बिल्कुल, आप मेरे दोस्त हैं, मेरे बड़े भाई हैं भाई। अगर हमसे मेरे भाई चूक हो जाए तो आप हमको डांट सकते हैं, बिल्कुल आपको इतना इख्तियार है, ऐसा कोई बात नहीं है। आपको भी है जनाब इख्तियार। हम तो चाहते हैं प्यार मोहब्बत से मसला हल हो। तो यही तो हम भी चाहते हैं, अगर हर आदमी प्यार से बात करे तो अल्हम्दुलिल्लाह। और बिल्कुल अच्छा नहीं लगता वो कुरान हदीस की, अल्लाह के रसूल का नाम लेते हैं फिर धीरे से उसी मुंह से गालियाँ देने लगते हैं। बहुत बुरी बात, बहुत बुरी बात। सही बात है। ठीक है भाई, अल्लाह हाफिज। भाई, ओके, वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।